سرانجام کیا سر کٹا ظلم سے حق مگر کام کیا صبر نے آوے دے بیمار کے اعتماد کیا بھاگ پور بیٹھے نے اسلام کو اسلام کیا بیٹھے نے اسلام کو اسلام کیا دات اسلی کا جو شبی وفا کرتے ہیں حق فرزند سرور کا ادا کرتے ہیں فرزند سرور کا ادا کرتے ہیں گئے تھے جو وسیع شہدی وقت صبر سے کام لیا کیجئے باد شبیر شکر کرنا جو پہنائے تمہیں باری زنجیر بدعا دینا نا امت کو رہنا بوسی دینا نا امت کو رہنا بوسی تم جو بگڑو گے تو خالق کا غضب آئے گا وصیت پہ جو کرتے تھے ایمان ان کے خاطر سے بھی فرماتے تھے نرمی سے کلام توف پہنانے کو لاتا جو بد انجام بڑا دیتا نے گردن کو شایستہ ایمان دیتا نے گردن کو شایستہ ایمان وفا کہتے ہیں کہنے والے سے تسلیم و رضا کہتے ہیں لاش پر ظلم ہوا کچھ نہ کہا لاش پر ظلم ہوا کچھ نہ کہا ثانی زہرا کی رضا کچھ نہ کہا ثانی زہرا کی رضا کچھ نہ کہا چھن گئی ثانیے زہرا کی رضا کچھ نہ کہا بازو نہ موت کا رسی نہ بلا کچھ نہ کہا بازو نہ موت کا رسی نہ بلا کچھ نہ کہا راضیان لو کی صحیح سب سے جفا کچھ نہ کہا راضیان لو کی صحیح سب سے جفا کچھ نہ کہا سے مادر کا جگر سینے میں پھٹتے دیکھا علی اصغر کا گلا قبر میں کٹتے دیکھا